अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, ये आपका उर्दू का लेक्चर है और मैं आपकी मेज़बान मिस आपको आज आपकी दरसी किताब की पहली नज़्म मेरी दुआ पढ़ाने जा रही हूँ। इस नज़्म के जो शायर हैं उनका नाम है सफ़ी औरंगाबादी और ये नज़्म की सन्फ़ है मुनाजात। मुनाजात आप जैसे जानते हैं, मुनाजात और हम्द में हम ज़्यादा फ़र्क नहीं कर सकते क्योंकि दोनों ही में हम लफ्ज़ों को पिरोकर खुदाए बारी की अल्लाह ताला की सिफ़ात बयान करते हैं, उनकी तारीफ़ करते हैं। लेकिन मुनाजात में हम अपने अल्फाज़ों के साथ अल्लाह ताला से अर्ज़ व गुज़ारिश करते हैं और अपनी ज़रूरियात को पेश करते हैं। मुनाजात के लफ्ज़ी मानी होते हैं अर्ज़ करना, दरख्वास्त करना, इल्तिजा करना, और हम अल्लाह ताला से अपनी ज़रूरियात के लिए इल्तिजा करते हैं, उसकी हम्द व सना करके, उसकी तारीफ़ करके। जैसे मैंने आपको बताया कि हम हम्द में अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हैं, हम्द में भी अल्लाह ताला की सिफ़ात बयान की जाती है, लेकिन हम उसमें अपनी ज़रूरियात को बयान नहीं करते। उसमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की सिफ़ात के साथ उसकी तारीफ़ को बयान किया जाता है। लेकिन मुनाजात में बंदा अपनी अर्ज़ व गुज़ारिश के साथ साथ अल्लाह ताला के हुज़ूर में अपनी ज़रूरियात को पेश करता है और उससे दरफ़ो दरगुज़र का मामला करने की गुज़ारिश करता है। तो अब हम आगे इस नज़्म को समझेंगे कि सफ़ी औरंगाबादी ने अपने अल्फाज़ों में किस खूबसूरती से अल्लाह ताला के हुज़ूर अपने लिए दुआएं मांगी है। हमारे शौरा ने नज़्म के पैराई में मुनाजात कही है। आमतौर पर अगरचे खुदा हमारे दिलों के हाल जानता है, लेकिन मुनाजात में दुआ करते वक्त शायर अपने दिल की कैफियत, अपनी बेबसी, अपनी मजबूरी और अपने हालात की ख़राबी का तज़किरा करते हुए अल्लाह ताला से हालात की बहाली का तालिब होता है। तो अब हम जानेंगे शायर के बारे में। शायर का असल नाम, सफ़ी का असल नाम बहाउद्दीन सिद्दीकी था। उनकी पैदाइश औरंगाबाद में 12 फरवरी 1893 को हुई। उनके वालिद हकीम मोहम्मद मुनीर सफ़ी को तबीब बनाना चाहते थे, लेकिन सफ़ी ने दरमियान में तालीम छोड़कर मुलाजमत शुरू की। उन्होंने ज़्यादा मुलाजमतें इख्तियार की, लेकिन उनका ज़्यादा रुझान शायरी की तरफ था। इस फ़न में उनके बहुत से शागिर्द भी थे। सफ़ी दाग दहलवी के बाद उर्दू के ऐसे शायर हैं जिन्होंने महावरात, ज़रबुल इम्साल और नए शेरी अज़हार को बहुस्न खूबी बरता। सलासत, शगुफ्तगी और बरजस्तगी उनके कलाम की नुमाया ख़ुसूसियात है। सफ़ी का इंतकाल हैदराबाद में 21 मार्च 1954 को हुआ। 1965 में उनके शागिर्द ख्वाजा शौक़ ने इनका मजमूआ कलाम परागंदा के नाम से शाये किया। अब हम बढ़ते हैं मुनाजात की तरफ, जो है मेरी दुआ। यानी शायर अपनी दुआओं को बहुत ही खूबसूरती से लफ्ज़ों के ज़रिए अल्लाह ताला के हुज़ूर में बरत रहा है, पेश कर रहा है। तो अब हम उसे पढ़ेंगे। तू वो है जो हर एक की बिगड़ी सवार दे, मेरी मुराद भी मेरे परवरदिगार दे। कौनैन में ज़लील न कर सबके रूबरू, ईमान व ऐश व दौलत व इज़्ज़त व वक़ार दे। तेरा ये हुक्म मांग, हर एक चीज़ मुझसे मांग, मेरी दुआ के दे मेरे परवरदिगार दे। दिल को मेरे हर एक तरह मुतमईन बना, गम दे तो गम के साथ कोई गम गुसार दे। आँखों को ऐसी लज्जते दीदार हो नसीब, हरदम जो मुझको कैफ में खुशगवार दे। महफूज रख फरेब सयात वो सफ़ेद से, गर्दिश न मुझको गर्दिश लैलो नहार दे। दुनिया में कुछ भी कुदरत मोहब्बत नहीं रही, नाला जिगर गदाज व नफ्स शोला पार दे। दाता की शान ये है कि जारी हो उसकी देन, सायल का शिवा ये है कि दामन पसार दे। मतलब समझ में आए बकाए दवाम का, ऐसा सबक की ज़िंदगी ये मुस्तार दे। मैं बार बार मांगू जो दरकार हो मुझे, और अपने फजल से तू मुझे बार बार दे। उसने तलब में मुस्तहीद है असर सफ़ी, वो तुझसे एक मांगे तो उसको हज़ार दे। अब हम इसका खुलासा पढ़ेंगे। पहला जो मिसरा है, तो वो है जो हर एक की बिगड़ी सवार दे। बेशक अल्लाह ताला हर एक की बिगड़ी सवार देता है। तो यहाँ पर शायर जो है अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हुए उसे बयान कर रहा है कि बेशक तू वो है जो हर एक के बिगड़े हुए काम को, हर एक के
بگڑی ہوئی تقدیر کو سنوار دیتا ہے۔ تو اب میری بھی مراد یہ ہے کہ میرے پروردگار، یعنی اب شاعر کہہ رہا ہے کہ جب تو سب کی بگڑی سا ہے تو میری بھی مراد ہے کہ تو مجھ کو بھی کچھ نواز دے، کونین میں ذلیل نہ کر۔ یعنی وہ چاہتا ہے کہ وہ کہیں پر بھی، دنیا و آخرت میں کہیں پر بھی کسی کے بھی سامنے ذلیل نہ ہوں۔ وہ ایمان، عیش، دولت اور عزت و وقار کا خواہ ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ سے چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے ایمان، عیش اور دولت اور عزت و وقار نصیب فرمائے، اسے توفیق اسے عطا کرے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جو دوسرے شعر کے دوسرے مصرے میں آپ تجنیس تام و ناقص، تجنیس ناقص کی صفت کا استعمال ہوا ہے۔ تیرا یہ حکم مانگ ہر ایک چیز مجھ سے مانگ۔ بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر بندے کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو اسے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، اور یہی حکم تیرا ہم بھی مان رہے ہیں۔ شاعر کہہ رہا ہے کہ میں بھی تیرا حکم مان رہا ہوں، تو بے شک میرے پروردگار اب تو ہی مجھے دے، یعنی دے مجھے دے، دل کو میرے ہر ایک طرح مطمئن بنائے۔ یعنی شاعر چاہتا ہے یہاں پر کہ اس کا دل ہر طرح سے سکون پالے، اس کے دل میں کسی قسم کی رنجش، کسی قسم کی لغزش نہ ہو، طوفان نہ ہو، کوئی پریشانی نہ ہو۔ اور وہ کہہ رہا ہے کہ اگر غم تو دینا چاہتا ہے، بے شک تو غم دے دے اگر تو دینا چاہتا ہے، لیکن تو اس کے ساتھ ہی کوئی ایسا غم گسار بھی دے جو میرے غموں کو دور کر دے۔ اب آگے فرماتا ہے، آگے بیان کر رہا ہے شاعر کہ میری آنکھوں کو ایسی لذت دیدار نصیب ہو، ایسی آنکھوں کو اس کی روشنی ملے کہ جب وہ دیکھے تو اسے ہر طرف ایک نشہ خوشگواری کا نشہ نظر آئے۔ یعنی وہ چاہتا ہے کہ ہر دم اس کی آنکھوں کے سامنے خوشیاں ہی رہی، وہ دکھوں سے دور رہنا چاہتا ہے، وہ تکلیفوں سے دور ہونا چاہتا ہے۔ اب شاعر اگلے شعر میں کہہ رہا ہے کہ محفوظ رکھ فریب سفید و سیاہ سے۔ یعنی ایک دنیا جو ہے بہت ہی مطلبی ہوتی ہے، دنیا میں بہت سے لوگ ہوتے ہیں، کچھ اچھے تو کچھ برے۔ اب شاعر یہاں پر ایسے لوگوں سے محفوظ رہنا چاہتا ہے کہ جو لوگ کچھ فریب رکھتے ہیں، جن کے دل کالے ہوتے ہیں، ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ اسے محفوظ رکھے۔ اور کہہ رہا ہے کہ مجھے گردش میں نہ رکھ، بھلے سے مجھے گردشیں لیل و نہار دے، لیل و نہار یعنی دن اور رات کی گردش مجھے عطا فرما۔ دنیا میں کچھ بھی قدر محبت نہیں رہی، یعنی اس دنیا میں محبت کی کہیں پر بھی نہیں ہے، کہیں پر بھی محبت کی قدر نہیں رہی ہے۔ مطلب کی دنیا ہے، ہر کوئی نفسا نفسی کا شکار ہے، ہر کوئی اپنے اپنے مطلب کے لیے جی رہا ہے، مطلب پرستی ہر طرف بڑھ گئی ہے۔ ایسے ماحول میں شاعر کہہ رہا ہے کہ اللہ کو محبت کی قدر کہیں نہیں رہی، تو تم مجھے نالائے جگر کا داس، ایسا جگر عطا فرما جو ہر ایک کی تکلیف کو سمجھ سکے، ایسا جگر مجھے عطا فرما۔ اب شاعر کہہ رہے ہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ کی شان یہ ہے، یعنی دینے والے کی شان یہ ہوتی ہے، داتا کی یعنی دینے والے کی، کہ وہ اس کی جو دین ہے، جو وہ دیتا ہے وہ جاری رہے، یعنی اس کا دینے کا جو کام ہے وہ کبھی نہ رکے، وہ ہمیشہ بندوں کو دیتا رہے، اور اسی طرح یہ طریقہ ہوتا ہے کہ وہ اس کے لیے ہر پل اپنا دامن پسار دے۔ اب کہہ رہا ہے شاعر مطلب سمجھ میں آئے بقائے دوام کا، ایسا سبق کی زندگی مستعار دے۔ بقائے دوام یعنی ایسی زندگی جو آخرت میں بھی ہو، دونوں جہان میں۔ وہ چاہتا ہے کہ ہمیشہ رہنے والی زندگی کی سمجھ مجھے عطا فرمائے اللہ تعالیٰ، اور ایسا سبق مجھے اس زندگی سے عطا فرمائے جو کہ عارضی ہے، یعنی اس عارضی زندگی کے ذریعے مجھے جینے کا سلیقہ سکھائے، اس عارضی زندگی کے ذریعے مجھے ہمیشہ بقا کی جو ہے تمیز عطا فرما۔ میں بار بار مانگوں جو درکار ہو، مجھے جو کچھ بھی درکار ہو میں بار بار مانگوں، یعنی میں کسی بھی چیز کے لیے رکوں نہیں، میں کبھی گھبراؤں نہیں کہ مجھے اللہ تعالیٰ سے کیوں مانگنا، کیونکہ مانگنا تو صرف اللہ تعالیٰ سے ہی ہے اور کسی سے نہیں مانگنا ہے۔ میں بار بار مانگوں، میں بے شک تجھ سے ہی مانگوں گا، اور تو مجھے اپنے فضل سے بار بار دے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ذات ہے جو دیتے دیتے نہیں تھکتی، بے شک بندہ لیتے لیتے تھک جائے۔ حسن طلب میں مجتہد اثر ہے صفی، یعنی مجتہد یعنی یہاں پر مجتہد اثر یعنی کہ نئے نئے طریقے، تو شاعر کہہ رہا ہے کہ میں نئے طریقوں سے اپنے طلب کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، آپ کے سامنے میں فرمائش کر رہا ہوں، اور میں تجھ سے یہ دعا کر رہا ہوں کہ وہ تجھ سے ایک مانگے تو اس کو ہزار دے۔ یعنی شاعر اپنے بارے میں کہہ رہا ہے کہ صفی جو ہے نئے طریقے سے تیرے آگے اپنی دعائیں رکھ رہا ہے، اپنے حسن طلب کو رکھ رہا ہے، اور وہ تجھ سے اگر ایک مانگتا ہے تو بے شک تو اس کو 1000 نواز دے۔ تو یہ رہی آپ کی شاعری۔ آپ کے لیے مشکل الفاظ جو ہے یہاں پر دیے ہوئے ہیں،
تو آپ مشکل الفاظ کو پڑھ لیجئے اور کوشش کیجئے کہ اس کے ساتھ میں دی ہوئی سرگرمی کو آپ مکمل کر سکیں۔ تو اس نظم کو ایک بار پھر سے دہرا لیجئے گا اور سمجھ میں آ جائے سمجھ جائیے، ٹھیک ہے؟ تو ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ ختم۔